अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। अल्लाह का करम है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और दुआ करती हूँ कि आप भी खुशो-खुर्रम और ठीक ठाक हों। वेलकम बैक टू माय चैनल कॉकटेल लाइफस्टाइल विद सना जमाल। आज मैं अपने किचन में बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार और लजीज लाहौरी फ्राई फ़िश, जो कि मैं आपको एक बहुत ही आसान और ऑथेंटिक वे में बनाना सिखाऊंगी। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ और सीखते हैं लाहौरी फ़िश फ्राई। यहाँ पर मेरे पास है 1 किलो रोहू मछली के पीस, जिसको मैंने नमक, आटा और एक अदद लेमन जूस के साथ जो है अच्छी तरीके से धो लिया था, क्योंकि हम सबको मालूम है कि सी फूड के अंदर एक अपनी ही महक और खुशबू होती है। तो मैंने इनको पहले ही वॉश करके मछली के पीसेस को रख लिया था, और जैसे कि आप देख ही रहे हैं। अब हम मछली को मैरिनेट करेंगे, और मैरिनेशन के लिए जो मैं चीज़ें इस्तेमाल करने लगी हूँ उसमें शामिल हैं 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून अजवाइन, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबलस्पून जीरा और धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून कुटी लाल मिर्च, और इसी के साथ है 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। साथ ही हम अब इसमें शामिल करेंगे गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून, और चाट मसाला जो है वो भी 1 टीस्पून ले लें आप। नमक हम हस्ब ज़ायक़ा और थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हमने मछली को वॉश करते हुए भी नमक इसमें ऐड किया था। अभी मैं इसमें शामिल करने लगी हूँ 3 to 4 टेबलस्पून सिरका, और सिरका शामिल करने के साथ ही मैं इसमें शामिल करूँगी जी लहसुन अदरक का पेस्ट। इसके साथ ही हम इसमें अपने बाकी मसाले जात जो हैं वो भी शामिल कर देंगे। साथ ही मैं इसमें शामिल कर रही हूँ जी गरम मसाला, चाट मसाला और नमक, और इन तमाम मसालों को मछली में शामिल करने के बाद इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और हमने अपनी फ़िश को जो है तकरीबन 5 से 6 घंटे के लिए हमने मैरिनेट होने के लिए रख देना है, ताकि तमाम मसालों का जो जायका है वो मछली के अंदर आ जाए। साथ ही हम यहाँ पर अपना बेसन का जो मसाला है वो भी तैयार कर लेते हैं। और बेसन मैंने लिया है 3 to 4 टेबलस्पून, ज़ीरा जो है 1 टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर जो है हाफ़ टी स्पून, काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, और हल्दी भी हाफ़ टी स्पून ली है मैंने। इन सब मसालों को हम बेसन में शामिल करेंगे। साथ ही मैं इसमें शामिल कर रही हूँ जी बेकिंग सोडा। अभी मैं इसमें जो है गरम मसाला पाउडर शामिल कर रही हूँ थोड़ा सा। और अब हम जो है इसको बेसन का जो मिक्सचर है उसको हम तैयार कर लेंगे अपना। लेकिन याद रखें कि बेसन का जो मिक्सचर है वो बहुत ज़्यादा जो है पतला नहीं होना चाहिए, उसको आपने थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है, क्योंकि आपने फ़िश फ्राई करनी है। अगर पतला होगा तो मछली पर जो बेसन की कोटिंग है वो अच्छी नहीं आएगी। देख रहे हैं कि मैंने अपनी जो मछली के पीस हैं वो बेसन में शामिल कर दी हैं, बेसन उनके ऊपर ढका दिया है, और अभी मैं चल रही हूँ फ्राई की तरफ। तो यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने फ़्राई के लिए जो है वो सरसों का तेल लिया है, और अगर आप चाहते हैं तो आप कोई कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं, या आप ऑलिव ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो है सरसों का तेल इस्तेमाल किया है, क्योंकि सरसों के तेल में अगर मछली फ्राई की जाए तो उसका जायका जो है बहुत ज़बरदस्त और उम्दा आता है। अभी आप देख रहे हैं कि मैं जो हूँ 1 बाय 1 फ़िश के जो पीसेस हैं वो शामिल कर रही हूँ। मछली के पीस को जो है हमने थोड़ा सा फ्राई होने दिया है, और अभी जो है दूसरी साइड जो थी इनकी वो हल्की सी फ्राई हो गई है, और मैं अब मछली के जो पीसेस हैं उनको पलट रही हूँ, ताकि दोनों तरफ से जो है बराबर और एक जैसा जो है मछली के पीस फ्राई हो जाएं। इनमें कच्चापन ना रहे, और जो बेसन है वो दोनों तरफ से इक्वली जो है फ्राई हो।
यहाँ پر میں اپنی فش کو جو ہے 60% فرائی کروں گی پہلے، اور دونوں طرف سے، اور پھر میں اس کو جو ہے پلیٹ میں جو ہے پہلے ایک نکال لوں گی۔ اس طرح سے فرائی کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ بیسن جو ہے ہمارا وہ کرکرا رہے گا، اور جتنے بھی ہم نے مسالے ڈالے ہیں اگر ہم اس کو فوراً اپنی مچھلی کو جو ہے فرائی کر رہے ہیں تو وہ مسالوں کا جو ذائقہ ہوتا ہے وہ انہانس ہو جاتا ہے، اور مچھلی کے اندر جو ہے وہ اچھا سا چلا جاتا ہے۔ ویسے تو ہم مچھلی کو میرینیٹ جو ہیں وہ کم از کم ہمیں 5 سے 6 گھنٹے یا ایٹ لیسٹ 8 گھنٹے رکھنا چاہیے، لیکن اگر آپ فوراً سے مچھلی کو فرائی کر رہے ہیں تو میری اس ٹیکنیک کو جو ہے آپ ضرور ٹرائی کیجئے۔ یہاں پر ابھی میں دوبارہ جو ہے وہ مچھلی کے کچھ اور پیسز آئل میں شامل کر رہی ہوں، اور جو میں نے پہلے فرائی کیے تھے ان کو میں نے تھوڑا سا ٹھنڈا ہونے کے لیے جو ہے پلیٹ میں نکال کے رکھ لیا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں۔ اسی طرح 1 بائی 1 زیادہ پیسز نہیں ڈالیں گے، کیونکہ پھر جو پیسز ہیں وہ جڑ جاتے ہیں، اور مچھلی کی کیونکہ مچھلی کا آپ کو پتہ ہے گوشت بہت نرم ہوتا ہے تو وہ ٹوٹتا بھی ہے، تو جب آپ چمچ سے اس کو پلٹیں یا چلائیں تو وہ ٹوٹ جاتا ہے، اس لیے آپ اپنے برتن میں اتنے ہی پیسز شامل کیجئے جتنی کہ اس میں اسپیس ہے۔ یہاں پر جی اب میں مچھلی کے اپنے پیسز کو اسی طریقے سے پلٹ رہی ہوں دوسری طرف، تاکہ دونوں طرف سے ایکول فرائی ہو جائے مچھلی ہماری، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا عمدہ ذائقہ جو ہے آ رہا ہے، اور بیسن کی جو کوٹنگ ہے وہ کتنی عمدہ لگ رہی ہے اس کے اوپر، بالکل ایکول، اور نہ زیادہ یہ ڈارک براؤن کلر کا آپ نے اسے فرائی کرنا ہے، نہ بہت زیادہ کچا پن رکھنا ہے بیسن کا۔ میری اس ریسیپی کو جو ہے آپ ضرور ٹرائی کیجئے۔ تو جناب یہاں پر ہماری جو فش ہے وہ فرائی ہو چکی ہے، جو اس کو بھی ہم اب ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں ساتھ ہی، تاکہ یہ پیسز بھی جو ہیں تھوڑے سے نرم ٹھنڈے ہو جائیں، اور ان کو ہم دوبارہ سے جو ہے اپنا 40% فرائی کر لیں گے۔ تو یہاں پر جو میں نے پہلے فرائی کر کے رکھے ہوئے تھے اپنے پیس، وہ اب میں دوبارہ اس میں آئل میں شامل کر رہی ہوں، تاکہ 60% یہ پہلے ہی فرائی تھے، اور ابھی ہم اس کو صرف 40% جو رہ گئی تھی فش فرائی والی، ہم اس میں آئل میں ایڈ کر کے اس کو کمپلیٹ فرائی کریں گے۔ آنچ آپ نے جو ہے وہ فش فرائی کے لیے جب آپ دوبارہ اس میں ڈالیں تو آپ اس میں میڈیم ہی رکھیے گا، بہت زیادہ تیز آنچ آپ نے نہیں رکھنی، کیونکہ اس سے پھر بیسن، کیونکہ ہمارا پہلے ہی 60% فرائی ہے، اگر تیز آنچ ہوگی تو بیسن جو ہے وہ بالکل جل جائے گا آپ کا۔ بہت زبردست جو ہے وہ مسالے کی خوشبو آ رہی ہے اس میں، اور شکل سے بھی جو ہے وہ ہماری مچھلی جو ہے وہ بہت عمدہ لگ رہی ہے۔ یقیناً جب آپ میری یہ ریسیپی ٹرائی کریں گے تو آپ بھی اس سے خوب لطف اندوز ہوں گے، اور اپنے گھر والوں سے جو ہے خوب تعریفیں بٹوریں گے۔ ساتھ ہی میں یہاں پر اپنے ویورز کو کہتی چلوں کہ مجھے آپ کے فیڈ بیک کا جو ہے بہت زیادہ بے صبری سے انتظار رہتا ہے، تو آپ کو میری ویڈیوز جو ہیں وہ کیسی لگتی ہیں، ریسیپیز آپ میری ٹرائی کرتے ہیں تو مجھے ضرور اپنا فیڈ بیک دیا کریں، اور جتنی بھی آپ کے فیڈ بیکس آتے ہیں تو ان سے بہت زیادہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے ہماری، تو آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں مجھے ضرور بتایا کریں آپ لوگ۔ تو جناب یہاں پر ہماری جو فش ہے وہ آلموسٹ فرائی ہو چکی ہے، اور ابھی ہم اس کو جو ہے وہ ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شکل جو ہے وہ بیسن کی وہ بہت ہی نہ ہی بہت زیادہ ڈارک براؤن میں ہے، اور نہ ہی اس کے اوپر کچا پن جو ہے بیسن کا وہ نظر آ رہا ہے، اور ایکولی بیسن کی جو ہے مچھلی پر کوٹنگ ہوئی ہے۔ یہاں پر میں اس کو مچھلی کو جو ہے وہ ڈش آؤٹ کرنے لگی ہوں فائنلی۔ ساتھ ہی جو میں نے سیکنڈ ٹرم میں اپنے فش کے پیسز فرائی کیے تھے ان کو بھی میں دوبارہ سے 40% فرائی کر رہی ہوں جو رہ گئے تھے۔ ابھی میں ان مچھلی کی جو پیسز ہیں ان کو میں پلٹ رہی ہوں، تاکہ بیسن جو ہے وہ ایک طرف سے ہی زیادہ فرائی نہ ہو اور ڈارک براؤن کلر نہ لے لے، کیونکہ ہم نے مچھلی کو جو ہے وہ دونوں طرف سے فرائی کرنا ہوتا ہے۔ بہت زبردست خوشبو ابھی سے ہی آ رہی ہے اس میں،
اور ذائقہ تو بہت ہی لاجواب ہوگا۔ میری ریسیپیز کو آپ ضرور ٹرائی کریں اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کمنٹ باکس میں۔ اور اگر آپ میری چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بیل آئیکن کو پریس کر لیں اور میرے جو چینل کو ہے سبسکرائب کر لیں۔ بیل آئیکن کو ساتھ میں پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے آپ کے پاس فوراً سے پہنچ سکے۔ تو جناب یہاں پر ہماری جو فش ہے وہ 100% فرائی ہو چکی ہے، ٹوٹلی فرائی ہو گئی ہے، اور اب میں اس کو ڈش آؤٹ کر رہی ہوں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی زبردست شکل جو ہے وہ آئی ہے ہماری مچھلی کی۔ تو جناب یہاں چلتے ہیں اور آپ کو مچھلی جو ہے وہ ڈش آؤٹ کر کے اور اس طریقے سے دکھاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمیشہ کی طرح میری یہ ریسیپی بھی بہت پسند آئے گی۔ اپنے گھر والوں کا خوب خیال رکھیں اور میری ریسیپیز کو ٹرائی کرتے رہیں اور ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔